बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आज अक्टूबर 1982 की 8 तारीख है। दरसे कुरान करीम का आगाज सूरह अन-नज्म से होना है, लेकिन मैंने जैसा कि पिछले दर्स में अर्ज किया था, इस सूरत से और सूरह बनी इसराइल की पहली आयत से वाक़या मेराज के लिए सनद लाई जाती है। तो मैंने मुनासिब समझा था कि तमहीदन इस वाक़या का तारुफ मैं करा दूं जो मुरव्वजा हमारे यहाँ चला आ रहा है। इस वाक़या को 2 मराहल में तकसीम किया जाता है। मरहला अव्वल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का मुअज़्ज़मा से बैतुल मुक़द्दस या यरूशलेम जाना, और मरहला दोम वहां से आसमानों की सैर करते हुए बारगाह खुदाबंदी में पहुंचना और वहां खुदा के साथ हम कलाम, यानी अर्श अजीम पे पहुंचना खुदा की मुलाकात के लिए। ये दूसरा मरहला था। पहले मरहले का जिक्र साबका दर्स में आ गया था। मैंने अर्ज किया था कि इस तफसील के लिए मुतक़द्दिमीन की तफसीरों में जाने की बजाय खुद हमारे दौर के ये जो मुफस्सिर गुजरे हैं, हाल ही में जो इनका इंतकाल हुआ, सैयद अबुल आला मौदूदी साहब, तो उन्होंने जो सरगुज़श्त पेश की है वो मबनी है रवायात पर ही, तफासिर पर ही, लेकिन मैंने उन्हीं की ज़ुबान में इसे पेश करना ज़्यादा मुनासिब समझा था। पहला मरहला पेश कर लिया था मैंने। उसके बाद यानी हजूर वहाँ तशरीफ़ ले गए बैतुल मक़दस में अंबिया कराम ने आपकी इमामत में इक़्तिदा में नमाज अदा की, और उसके बाद एक सीढ़ी आपके सामने पेश की गई और जिब्रील इसके ज़रिए से आपको आसमान की तरफ ले चले। अरबी ज़ुबान में सीढ़ी को मेराज कहते हैं, और इसी मुनासबत से ये सारा वाक़या मेराज के नाम से मशहूर है। तो अब ये दूसरा मरहला शुरू हुआ। इस सीढ़ी के ज़रिए जिब्रील हजूर को आसमानों की तरफ ले गए। तफसीर इसकी ज़रा तवील है, लेकिन चूंकि ये मौजू सामने आ गया है तो मैं समझता हूं कि वो तफसील भी इस सिलसिले में मुनासिब रहेगा कि वो भी आपके सामने आ जाए। वो भी मुतल्लक है इससे। पहले आसमान पर पहुंचे तो दरवाज़ा बंद था। यह तफसील दी हुई है मौदूदी साहब ने। मुहाफिज फरिश्तों ने पूछा कौन आता है? जिब्रील ने अपना नाम बताया। पूछा तुम्हारे साथ कौन है? जिब्रील ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा क्या उन्हें बुलाया गया है? कहा हाँ। तब दरवाज़ा खुला, यानी आसमान का दरवाज़ा जो बंद था, उसके बाद फिर दरवाज़ा खुला और आपका पुरतपाक खैर मकदम किया गया। यहाँ आपका तारुफ फरिश्तों और इंसानी अरवाह की उन बड़ी बड़ी शख्सियतों से हुआ जो इस मरहला पर मुकीम थी। उनमें नुमाया शख्सियत एक ऐसे बुजुर्ग की थी जो इंसानी बनावट का मुकम्मल नमूना थे। चेहरे मोहरे और जिस्म की साख्त में किसी पहलू से कोई नुक्स न था यानी वो जिस्मानी शक्ल के अंदर जिस्मानी पैकर में वहां मौजूद थे। इसलिए कहा ना कि चेहरे मोहरे और जिस्म की साख्त में किसी पहलू से कोई नक्स न था। जिब्रील ने बताया कि ये आदम हैं, आपके मोहरे से आला। इन बुजुर्ग के दाएं बाएं बहुत लोग थे। वो दाएं जानब देखते तो खुश होते और बाएं जानब देखते तो रोते। पूछा ये क्या माजरा है? बताया गया कि ये नस्ल आदम है। आदम अपनी औलाद के नेक लोगों को देखकर खुश होते हैं और बुरे लोगों को देखकर रोते हैं। फिर आपको तफसीली मुशाहदा का मौका दिया गया। एक जगह आपने देखा कि कुछ लोग खेती काट रहे हैं और जितनी काटते जाते हैं उतनी ही वो बढ़ती जाती है। पूछा ये कौन है? कहा गया कि ये खुदा की राह में जिहाद करने वाले हैं। मैं इतना अर्ज कर दूं कि ये उन्होंने रेडियो पे तकरीर की। कौन है? कुछ और लोग धड़ा लेता है। पूछा ये कौन अहमक है? कहा गया कि ये वो शख्स है जिस पर अमानतों और जिम्मेदारियों का
اتنا بوجھ تھا کہ اٹھا نہ سکتا تھا، مگر یہ ان کو کم کرنے کے بجائے اور زیادہ ذمہ داریوں کا بار اپنے اوپر لادے چلا جاتا تھا۔ پھر دیکھا کہ کچھ لوگوں کی زبانیں اور ہونٹ کینچیوں سے کترے جا رہے ہیں۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا کہ یہ غیر ذمہ دار مقرر ہیں جو بے تکلف زبان چلاتے اور فتنہ برپا کیا کرتے ہیں۔ ایک اور جگہ دیکھا کہ ایک پتھر میں ذرا سا شگاف ہوا اور اس میں سے ایک بڑا موٹا سا بیل نکل آیا۔ پھر وہ بیل اسی شگاف میں واپس جانے کی کوشش کرنے لگا مگر نہ جا سکا۔ پوچھا یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا گیا کہ یہ اس شخص کی مثال ہے جو غیر ذمہ داری کے ساتھ ایک فتنہ انگیز بات کرتا ہے، پھر نادم ہو کر اس کی تلافی کرنا چاہتا ہے مگر نہیں کر سکتا۔ ایک اور مقام پر کچھ لوگ تھے جو اپنا گوشت کاٹ کاٹ کر کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا گیا یہ دوسروں پر زبانیں تان دراز کرتے ہیں۔ انہی مراحل میں سے آپ گزرتے ہوئے آگے چلے گئے۔ اسی قسم کی اور مثالیں دی گئی ہیں ان مشاہدوں کی، اور اس کے بعد اس مرحلہ سے گزر کر آپ دوسرے آسمان پر پہنچے۔ یہاں کے اکابر میں دو نوجوان سب سے ممتاز تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا کہ یہ یحییٰ اور عیسیٰ علیہم السلام ہیں۔ تیسرے آسمان پر آپ کا تعارف ایک بزرگ سے کرایا گیا جن کا حسن عام انسانوں کے مقابلے میں ایسا تھا جیسا تاروں کے مقابلے میں چاندوی کا چاند۔ معلوم ہوا یہ یوسف علیہ السلام۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس، پانچویں پر حضرت ہارون، چھٹے پر حضرت موسیٰ آپ سے ملے۔ ساتویں آسمان پر پہنچے تو ایک عظیم الشان محل بیت المعمور دیکھا جہاں بے شمار فرشتے آتے اور جاتے تھے۔ اس کے پاس آپ کی ملاقات ایک ایسے بزرگ سے ہوئی، اس کے بعد یہ لفظ ہوگا، ایسے بزرگ سے ہوئی جو خود آپ سے بہت مشابہ تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ پھر آگے بات چلتی ہے، پھر مزید ارتقاء شروع ہوا یہاں تک کہ آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچ گئے جو پیشگاہ رب العزت اور عالم خلق کے درمیان حد فاصل کی حیثیت رکھتا ہے۔ نیچے سے جانے والے یہاں رک جاتے ہیں اور اوپر سے احکام اور فرامین براہ راست یہاں آتے ہیں۔ اسی مقام کے قریب آپ کو جنت کا مشاہدہ کرایا گیا اور آپ نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے صالح بندوں کے لیے وہ کچھ مہیا کر رکھا ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کی ذہن میں اس کا تصور تک خاص ہوگا۔ سدرۃ المنتہا پر جبریل ٹھہر گئے اور آپ تنہا آگے بڑھے۔ ایک بلند ہموار سطح پر پہنچے تو بارگاہ جلال ربی اپنے حضور کے سامنے تھی۔ ہم کلامی کا شرف بخشا گیا۔ جو باتیں ارشاد ہوئیں ان میں سے چند یہ ہیں۔ ہر روز 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں تعلیم فرمائی گئیں۔ شرک کے سوا دوسرے سب گناہوں کی بخشش کا امکان ظاہر کیا گیا۔ ارشاد ہوا کہ جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اس کے حق میں نیکی لکھی جاتی ہے، اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، مگر جو برائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے خلاف کچھ نہیں لکھا جاتا، اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے۔ پیشی خداوندی سے واپسی پر نیچے اترے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ یہ ٹکڑا زیادہ غور طلب ہے۔ انہوں نے روداد سن کر کہا کہ میں بنی اسرائیل کا تلخ تجربہ رکھتا ہوں، میرا اندازہ یہ ہے کہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکتی۔ خدا نے 50 نمازیں فرض کی تھی۔ حضور ان کو لے کے تحفہ کے طور پر نیچے اترے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملے تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکے گی، جائیے اور کمی کے لیے عرض کیجیے۔ آپ گئے اور اللہ جل شانہ نے 10 نمازیں کم کر دیں۔ پلٹے تو حضرت موسیٰ نے پھر وہی بات کہی۔ ان کے کہنے پر آپ بار بار اوپر جاتے رہے اور ہر